السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو آر واچنگ آر ایم آئی 45. اس چینل کو سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر کریں تاکہ آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے دیکھ سکیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر نبی کی ایک دعا مقبول ہوتی ہے اور میں نے اپنی دعا اپنی امت کی شفاعت کے لیے محفوظ کر رکھی ہے. اس دعا کا فائدہ انشاءاللہ امت کے ہر اس شخص کو حاصل ہوگا جسے اس حال میں موت آئی کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہوگا. ترمذی 3602، ابن ماجہ 4307. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر عورت پانچ وقت کی نماز پڑھے اور رمضان شریف کے روزے رکھے اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے اور اپنے شوہر کی فرما برداری کرے تو قیامت کے دن اس سے کہا جائے گا، تم جنت کے جس دروازے سے چاہو جنت میں داخل ہو جاؤ. مسند احمد 1664. ارشاد باری تعالیٰ، جو لوگ ایمان لائے ان کے دل اللہ کے ذکر سے اطمینان حاصل کرتے ہیں. یاد رکھو، اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو تسلی حاصل ہوتی ہے. القرآن. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس عورت نے اس حال میں انتقال کیا کہ اس کا شوہر اس سے راضی تھا تو وہ جنت میں داخل ہوگی. ترمذی 1161. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے حیائی جس چیز میں بھی ہو اس کو عیب دار بنا دے گی اور حیا جس چیز میں ہو اس کو خوبصورت بنا دے گی. ابن ماجہ 4185. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مزدور کو اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے اس کی مزدوری دے دو. ابن ماجہ حدیث نمبر 2443. پوچھا گیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا قبر میں عذاب ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جی ہاں، مردوں کو قبر میں ایسا عذاب ہوتا ہے کہ چوپائے اس کی آواز کو سنتے ہیں. مسند احمد 24681. ارشاد باری تعالیٰ، اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے. یقیناً اللہ سب کچھ جاننے والا اور باخبر ہے. سورہ الحجرات 1:3. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا شریک ٹھہرانا، والدین کی نافرمانی کرنا، ناحق قتل کرنا اور جھوٹی قسم اٹھانا بھی کبیرہ گناہ ہیں. صحیح بخاری 6675. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں کوئی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اس کے پاس میری کوئی حدیث آئے لیکن وہ کہے ہم اسے نہیں مانتے، بلکہ جو قرآن میں ہمیں ملا ہے وہی کافی ہے. ابو داؤد 4605. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہتر کس کی بات ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ اس کو خوش و خرم رکھے جو حدیث سن کر اس کو آگے بیان کرے. اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا کرم فرمائے. اللہ حافظ.